أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه عليم حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الحمد لله رب العالمين العاقبة للمتقين صلوات الله وسلامه على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جنو فري بسم الله تعالى بتر الله تعالى بني قدرة أن الإنسان يسعى إظهار كرم أبلي هني إيمان في دعوت دي لو بني الله جي نبي تسلي کو دے لو اتا سورت سو اختتام سو قریب تر اللہ تعالی قرآن دے اسلوب کے مطابق سورت کی شروع کی طرف جو تو مسمون ہوتا قرآن انی وحی سلسلات وہ قرآن کو اللہ طرف نہ اللہ یہ کسی فلی اپیاء پر نازل جالے ہوتا کتابیں نازل جالے ہوتی یہ کسی اللہ تعالی جو پر کو نازل کی لگنے تس مضمون تاخر کی طرف اللہ تعالیٰ دوروتے واٹے نتیجہ پر کس یہ سورت الشورا سے اقتدام نتے سے چنانچہ فرموتا اللہ تعالیٰ وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحي باذنه ما يشاء قلتم انسان بترنی قدرت نہ ہے یہ تو اللہ سری ڈائریکٹ ابو سخیر اللہ ہے کہ وحی اتلت جو کر یا پردہ پٹرلم نقتلو یا کنتے ہوں اپنے قاسدہ فیڈو تلو تو تیجی اجازتیں یہ کہیں چھتا وحی کرتا لو کہ قبل انہو علی حکیم تیجی ذات بلی بلند نبلی اور حکمت سے انگا اللہ تعالیٰ ایک سوالہ سے جواب کو دیتے ہوتے ایک اعتراضہ سے جواب دیتے ہوتے یہودی ہم طرح پر لچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف دیتا ہے سبب انتن کا پریشان کر جا سبب انتن کا پوچھتے ہوتے کہ حضرت موسیٰ ڈائریکٹ اللہ سے رب لے اللہ پل لے اپنے مطابق پر مرتے ہو تمہیں ڈائریکٹ اللہ سے رکھے گا تھا پہنا تمہیں اللہ سے رکھے گا اللہ پلے نہیں کھے گا تم کا اللہ جخیہ نہیں کھے گا وہ تین اعتراض کرتے ہوتے ہیں اللہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن پر شرط کو رسے ہوتے ہیں تی تو اللہ جواب دے گا کہ انسانہ سری اللہ سے جن کو کانٹیکٹ تھا اللہ نے انسان کے درمیانے جو رابطہ دیتا تین طریقے سے ڈائریکٹ انسان اللہ سے زبو سکتا ہے ڈائریکٹ کا پلو سکتا ہے تیکا کہیں نہ کہیں یہ رہتا ہے پہلے صورت پہلے یا ترین وحی نہ سکتا ہے وحی بلن اللہ تعالیٰ دلہ بطر کے دب نہیں سکتا دلہ بطر کا دب یا وڑگلگڑے سونا بیتر تپنی اللہ ترہ سکتا اس حضرت ابراہیم علیہ السلام آتی عیسیٰ علیہ السلام سونا بیتر پر لے
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھڑوا زبا کا بچہ پل لے, حضرت یوسف علیہ السلام پر لے کے ستارے چاند سورج سب تک کا سجدہ کرتے وقت اسی کا دلا بتر اپنے اللہ تعالیٰ گھلتا کہ تم وحی حضرت موسیٰ جی ماما جی دلا بتر گھٹ لے کہ حضرت موسیٰ دودھ پلا دودھ پیوں گا کہیں تکلیف دلا کر دریا بتر گھال حضرت مریم علیہ السلام وحی کہہ لے. اسی اللہ تعالیٰ کرتا ایک صورت یہ رہتا او مم ولا حجاب یا حجاب بل پردہ پردہ پٹلن دکھتا پردو بلن اللہ بندو پردو ڈھاپن رہنا یعنی ان کے دولا بھی تر جب تھی صلاحیت رہتا تی صلاحیت بلی اوپر پروں گئے سکے نا تو ختم نہ تھا ڈائریکٹ اللہ ضابطہ دن دے سکے پردہ پٹلن ایک شی حضرت موسیٰ سے اللہ ضابطہ رہتا وکلم اللہ موسیٰ تکلیم آبن موسیٰ سے اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ ضابطہ ہوتا اسی کا نام فرد کرو جی نمبر اللہ تعالیٰ اپنے نبیان آسمان والا تین اللہ کے نبیان سے کلام کے لو پردہ پٹر اللہ تعالیٰ کلام کرتا دوسری شکل یہ تیسری شکل یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء اپنے طرف کن تو رسول رسول بلائے قاصدہ پھٹوتا قاصد بلائے میں سے جھٹ کر لو تو اللہ کے حکمان جے کہ وہی کرو جیسے وہی کرتا جے کسی اکثر انبیاء کے فرشتے ہوتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرے کو عام طور پر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے پیغام کرنے دیتے ہوتے یعنی تو پیغام پاوت کرتا تھا ارے ان کو پڑھ لے فرشتے کو جے کہ یہ تھا دیکھو اللہ کے حکمانے اونچے جے کن تو پیغام اللہ پاوت کرو سنگلاٹے تو اس پیغام پاوت کرو جے اپنی منمانی تین یوں کو سکھینا ہے اپنی منمانی اپنی منچاہی چیزوں تیرے سبوں کو سمجھنا ہے سبت اللہ کے حکمت ہوتے یہ تین طریقے اللہ کے ضابطے کے لیے یا ترین وحی وحی ولن دلا بتر اپنی گالو جائے یا بڑھ گلے گڑے سنات وغیرہ سب جائے یا پردہ پٹ رہے ڈائریکٹ اللہ ضابطے جائے یا اپنے نبیان فیٹن اپنے رسولان فیٹن اپنے قاسد فیٹن نبیان تین کے ذریعہ اپنے میں سے بابت کرو جائے ہی اللہ کے طریقے رہے ہوتے اللہ ڈائریکٹ سمیون کنیا سری ذا پہنے کی کنیا بنو سکنے نہ دیتا کہ کہا انہو علی اللہ کی ذات بھلی بلن سے بھلی عالی شان سے ایک انسان دیکھا بنو سکنے نہ ڈائریکٹ سمی سمی ذا پو سکنے جتلو انسانہ میں در طاقت نہیں حکیم لیکن تو چونکہ ہر چیزو حکمتیں کرتا تاسب انسانہ سمزون چاہ سبب اپنو پیغام پاوت کرو چاہ سبب کون تے طریقے آسان جاؤ سکتا تے طریقے دریافت کر اللہ تعالیٰ اپنو نو تاسب اللہ تعالیٰ سنگلو وَقَدَلِكَ وَحِينَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا تین طریقے جے کون تے اللہ کے رہتا نبیان سری اپنو پیغام نبیان پاوت کرو جے اللہ بلو اسی کس امی اپنے احکام چی روح تم جو پر نازل کیا گئے روح بلن پیغام قرآن مجید یعنی اللہ تعالیٰ جے کا اللہ کے نبیان پر وحی کے تو دو جے کا روح بلن روح بلن کے کا بلن جے کسی انسان زندہ رہو چاہ سکو روح چی ضرورت بغیر روح چی انسان زندہ رہنا ہے اسی کا ذا اللہ سو پیغام روحانی زندگی سبب روح چی حیثیت ترتا تا سب اللہ بلو وَقَدَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا جے کسی دوسرے انبیاء پر اللہ تعالیٰ تین طریقہ پیغام نازل کرتو تو اسی کا اپنے احکام اپنو پیغام ہمیں تم چہری وحی کے لہا تا سب کنتو نبی آسری ڈائرہ کرنا سمیہ ان دابر لائے تا سب تم چیزیں بتا پینا ہے تا سب تمہیں ہی والخون آخد کے تنچے سری دالے انچے سری دالے ہی اللہ تعالیٰ جواب کو دیلو اللہ کے نبی تسلی کو دیلو تیجے مگر اللہ تعالیٰ سنگلو یہی سب کو دیکھو تو پیغام ہے لہا میں تم کا پاوت کے لئے ما کنت تدری مل کتاب والا ایمان تم کا کل دے رہتے کتاب بلن کا ایمان بلن کا ہفڑے کرتے رہتے میں وحی کے لئے تم کا کل لئے جن ان کو پڑھتا ان تو کن تو بڑھو بندو اب لے کر فکریں گے انہیں اونچے لو جے کہیں دادا اللہ سے انعام نبی آکو نبی کرو جے اللہ کس کن تو لو اللہ سے بلی دا تکا ولایت دے اونچے اللہ کن تو لو عالم دا فقی دا تیجے بھی تر سمجھ بوجھ دا اونچے اللہ کن تو لو عقل مند دا تیجے بھی تر کو عقل دا اونچے اللہ نبی اپنی منمانی اپنو پیغام ہڑو سکے نہ تیرے دوسرا جگہ حصیت رہے
تاسو په لاله تعالی ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان وحي نه فړه ته کلته نه ته کتاب بلنکا ایمان بلنکا ولكن جعلنا نورا لیکن امی یہ پیغام ایک روشنی کا ایک اسواڑ کا نور بلا اسواڑ وہ قران ایک اسواڑ ہو اللہ کی وحی ایک اسواڑ ہے نهدی به من نشاء من عبادنا تیجے نامی اپنے بندہ چلے جے کو نہ چاہتا وڑ نہ کرتا ہدایت ہے بولا وڑ نہ پوچھے وَإِنَّكَ لَتَهْدِينَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمِ اللہ کے نبی اللہ کر تسلی دے لن سن لو یقیناً تمہیں کو صحیح واٹ ہری رہنمائی کرتے وٹے پانچ صحیح واٹ رہ کرتے وٹے تو صراط اللہ واٹ مستقیم اللہ بالکل سیدھا واٹے جی تمہیں رہبری کرتے وٹے سیدھا واٹ تک دا کرتے وٹے کون تھی سیدھا واٹ صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض تے اللہ جی واٹ جے کون تھی اللہ جی قدرت بھی تر تیری حکومت بھی تر ملکیت بھی تر آسمان اور زمین کی سب وسطیں جے کٹلی کے دس منا رہے زمین میں رہے سب وسط اللہ کی پاور بھی تر ہے اللہ کی کنٹرول بھی تر ہے اللہ کی اختیار بھی تر ہے تیری ملکیت ہے الا اللہ تصیر الامور خبردار گاٹوں رہو کا یہ سب بس چیزوں واپس اللہ کرے اس چیز سے سما واپس اللہ کرے اس چیز سے تا سبب اللہ کی جو کنتی واٹ سے تے کا بھی فالو کرو گا تے کا اختیار کرو گا تے کنتی واٹ یہ کنتی واٹ اللہ طرف سے سنگن کے لیے ایک تو میسج اللہ طرف سے نکلے کئی غمبرات دیوں گے لو تے طریقہ اوپر کی کنتے طریقہ اوپر دیگر بھی اللہ طرف اٹھو تو یہ سیدھے اوپر اللہ تعالیٰ صورت کی اختتام کرتا اللہ تعالیٰ تو پیغام اور عمل کرتے ہیں بس توفیق دو آمین.